السلام علیکم تمام دوستوں کو، ظہور احمد زید زیڈ مووی اسٹوڈیو کی طرف سے السلام علیکم۔ سر، یہ موٹر سائیکل ہے یاما 1987، اس کی پوزیشن دیکھیں۔ ابھی تک اس موٹر سائیکل کی کوئی چیز جو ہے وہ تبدیل نہیں ہوئی، ابھی تک یہ بالکل جینوئن ہے۔ یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ اس کے اشارے جو ہیں وہ بھی جینوئن ہیں۔ ابھی تک اس کی کوئی چیز جو ہے وہ چینج نہیں ہوئی، وہ اس کی جو ہے لیبر وغیرہ جو ہیں وہ بھی اس کے وہی کے وہی ہیں، کوئی اس کی چیز ابھی تک چینج نہیں ہوئی۔ یہ جو ہے دیکھیں، سیٹ تک اس کی جینوئن ہے۔ یہ دیکھ ابھی تک جینوئن ہے، اس کی کوئی چیز جو ہے وہ ابھی تک چینج نہیں ہوئی۔ یہ بوچا کلاں کی دھرتی پر محمد عدنان، ان کے پاس یہ موٹر سائیکل ہے۔ تقریباً اس کی قیمت جو انہیں لگ چکی ہے 70,000 روپیہ جو ہے وہ اس کو نقدی اس کا ملتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو نہیں بیچیں گے۔